बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल मिंदील बादल वज़ू। अन आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत कानत लि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिरक़ा यंतशिफु बिहा बादल वज़ू व फ़िल बाबि अन मुआज़ इब्न जबल रदियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल रअयतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा तवज़्ज़अ मसह वजहहु बितरफ़ि सौबिही। क़ाल अबू ईसा हाज़ा हदीसुन गरीब व इस्नादुहु ज़ईफ़ व रिश्दीन इब्न सअद व अब्दुर्रहमान इब्न ज़ियाद इब्न अनउम अल-इफ़रीक़ी युज़अफ़ान फ़िल हदीस। क़ाल अबू ईसा हदीसु आइशा लैसा बिलक़ाइम वला यसीहु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हाज़ल बाब शै व अबू मुआज़ यक़ूलून हुवा सुलैमान इब्न अरक़म व हुवा ज़ईफ़ुन इंद अहलिल हदीस। वक़द रख़्ख़स क़ौमुम मिन अहलिल इल्म मिन अस्हाबि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मन बअदहुम फ़िल मिंदील बअदल वज़ू व मन करिहहु इन्नमा करिहहु मिन क़िबलि अन्नहु क़ील अन्नल वज़ूअ यूज़नु व रुविय ज़ालिका अन सईद इब्न अल-मुसय्यिब व ज़ुहरी अन ज़ुहरी क़ाल इन्नमा अक्रहुल मिंदील बअदल वज़ू लिअन्नल वज़ूअ यूज़न। अल मिंदील बअदल वज़ू के बाब से इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह इस पर बहस छिड़ना चाहते हैं कि वज़ू से फ़राग़त के बाद तौलिया वगैरह से या रुमाल से पोंछना कैसा है। मिंदील रुमाल या तौलिया को कहते हैं और वज़ू के बाद किसी कपड़े से आज़ाए वज़ू को पोंछना कैसा है। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह हदीस जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है वो फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक कपड़े का टुकड़ा था कि जिससे आप वज़ू के बाद पोंछा करते थे। इससे साबित हुआ कि वज़ू के बाद किसी कपड़े से रुमाल से पोंछ लेने में कोई हरज नहीं है। और हज़रत मुआज़ इब्न जबल रदियल्लाहु तआला अन्हु से भी मरवी है जिसको इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने पेश फरमाया है। वो फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप अपने चेहरे का आपने मसह किया तो जब आपने वज़ू फरमाया तो मसह वजहहु बितरफ़ि सौबिही। वज़ू के बाद आपने अपने चेहरे को कपड़े के किनारे से पोंछा। इस हदीस से भी पता चला कि वज़ू के बाद पोंछने में कोई हरज नहीं है। लेकिन मुनियतुल मुसल्ली एक किताब है उसमें ये लिखा है कि मुस्तहब है। फरमाते हैं कि वज़ू के बाद आज़ाए मग़सूला को पोंछ लेना जिसमें पानी लगा हुआ है उसमें पोंछ लेना ये मुस्तहब है। और अल-बहरुर राइक़ ने इसको सही करार नहीं दिया है। यानी मुनियतुल मुसल्ली के इस कौल को अल-बहरुर राइक़ ने गैर सही करार दिया है। और काज़ी खान ने कहा कि गुंजाइश है ला बअस बिही, और इस काज़ी खान का ये कौल मोतमद है यानी यही काबिल एतमाद राय है। इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की भी यही राय है। और इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर रिवायत यह है कि इसका तर्क करना मुस्तहब है। लेकिन एक रिवायत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह से ये भी है कि इस्तेमाल करना मुस्तहब है। ये कौल फ़ुक़हा शाफ़िय्या का है, लेकिन हमारे नज़दीक इसकी गुंजाइश है कि वज़ू के बाद तौलिए से पोंछा जा सकता है, इसमें कोई हरज नहीं है, गुंजाइश है। सलफ़ में से हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब और ज़ुहरी रहमतुल्लाह अलैह की राय ये थी कि पोंछना रुमाल से मकरूह है, जिसको इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने भी यहाँ ज़िक्र किया है कि हज़रत सईद इब्न मुसय्यिब और इमाम ज़ुहरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पोंछना रुमाल से या किसी कपड़े के टुकड़े से मकरूह है।
اس کو ویسے ہی خشک ہوتے رہتے دینا چاہیے۔ اور یہ حضرات دلیل یہ دیتے تھے کہ وضو کا پانی قیامت کے دن میزان عمل میں تولا جائے گا، یعنی جب قیامت کا دن ہوگا تو جب میزان اور ترازو قائم کیا جائے گا، اس میں وضو کا جو پانی ہے قیامت کے دن تولا جائے گا۔ اگر پہنچ دیا جائے تو اپنا نقصان ہوگا، اس لیے وہ یہ دیا کرتے تھے کہ پوچھنا نہیں چاہیے۔ یہ دلیل عقلی ہے، ان کے علاوہ کوئی ایسی نقلی دلیل نہیں ہے، عقلی دلیل ہے کہ اگر پوچھیں گے تو اپنا نقصان ہوگا۔ جمہور کی دلیل نقلی ہے، باب کی حدیث ہے جو حضرت عائشہ سے مروی ہے۔ جمہور جو یہ کہتے ہیں کہ پوچھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، باب کی حدیث شریف جیسا کہ ابھی ذکر کیا گیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بتلایا گیا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک ٹکڑا رہتا تھا کپڑے کا کہ جس سے آپ وضو کرنے کے بعد پوچھ لیا کرتے تھے۔ یہ نقلی دلیل ہے، مگر یہ روایت چونکہ متکلم فی ہے، اس لیے یہ عمل سنت یا مستحب نہیں رہے گا، یعنی پوچھنا مستحب ہو یا سنت ہو، جیسا کہ منیت المصلی میں مستحب لکھا ہے۔ روایت چونکہ متکلم فی ہے، اس میں سفیان ابن وکی ہیں، ان کی وجہ سے یہ حدیث صحیح نہیں ہے۔ سفیان ابن وکی، وجہ اس کی یہ ہے کہ حضرت سفیان رحمۃ اللہ علیہ کا جو وراق تھا، یعنی جو حدیثوں کو لکھنے والا تھا وراق، وہ کچھ گڑبڑی کیا کرتا تھا۔ سفیان رحمۃ اللہ علیہ کی جو حدیثوں میں وہ کیا کرتا تھا، اپنی حدیث بھی ملاتا تھا۔ لوگوں نے شکایت کی، تب بھی حضرت سفیان نے کچھ سنا نہیں اور وراق کو بدلا نہیں، اس لیے محدثین نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کی تمام حدیثوں کو ترک کر دیا جائے، اس لیے یہ حدیث متکلم فی بن گئی حضرت سفیان ابن وکی رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے۔ اسی طرح ابو معاذ کی وجہ سے بھی یہ حدیث صحیح نہیں ہے، مگر اس کا جواب بھی یہی ہے کہ مستدرک حاکم میں سفیان کی حدیث دوسرے طریق سے بھی مروی ہے، لہذا سفیان کی یہ حدیث ضعیف نہیں ہوگی۔ اور جو ابھی جو کہا گیا کہ ابو معاذ کی وجہ سے بھی یہ حدیث ضعیف ہے، صحیح نہیں، اس کا جواب بھی یہ دیا گیا ہے کہ مستدرک حاکم میں یہ ہے کہ ابو معاذ ضعیف نہیں ہے، کیونکہ دو ہیں ابو معاذ جو یہاں مذکور ہیں، ان سے وہ ابو معاذ مراد نہیں ہے جن کو امام نے سمجھا ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے جس کو سمجھا ہے وہ ابو معاذ نہیں ہے، یہاں دوسرے ابو معاذ مراد ہیں۔ تو باب کی دوسری حدیث کے سند میں عبد الرحمن ابن زیاد ہیں، امام ترمذی نے کہا کہ یہ بھی ضعیف ہے، مگر یہ صحیح نہیں ہے۔ جو حضرات مکروہ سمجھتے ہیں ان کی عقلی دلیل کا جواب بھی دیا گیا ہے۔ وہ کہتے تھے کہ پوچھنے سے اپنا نقصان ہوگا، اور اس کی شکل میں قیامت کے دن وہ پانی کیسے ہوگا، اور وہ پانی تولا جائے گا کیسے، جب پانی پوچھ دیا جائے گا تو وہ پانی ضائع جو ہے ہو جائے گا۔ تو اس کا یہ جواب دیا گیا ہے کہ یہ تولا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس پر قدرت رکھنے والے ہیں کہ جو پانی جو ہے جس کو پوچھنے سے ختم ہو گیا ہے، پھر وہ پانی اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کر کے میزان میں اور ترازو میں لے آئیں گے، پوچھا جائے گا۔ یہ کوئی ایسی دشواری نہیں ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، پوچھنے سے کوئی فرق نہیں ہوگا۔ پوچھنے کی شکل میں بھی قیامت کے دن وہ پانی تولا جائے گا، وہ پانی ضائع نہیں رہے گا، یہاں تک کہ جو پانی نالی میں گر جاتا ہے اس کو بھی تولا جائے گا۔ لہٰذا پوچھنے سے اس میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ اس سے پتہ چلا کہ جمہور کا جو مذہب ہے اور مسلک ہے وہ یہی ہے، اور وہ صحیح ہے کہ اس کو پوچھنے میں گنجائش ہے، اور اس میں کوئی اتنی سختی نہیں برتی جائے گی کہ اگر کوئی پوچھ رہا ہے تو اس کو روکا جائے، اور اگر پوچھ کوئی نہیں رہا ہے تو اس کو یہ کہا جائے کہ تم پوچھو، ایسی کوئی بات نہیں، اس میں گنجائش ہے۔ منیت المصلی میں جو لکھا ہے مستحب ہے وہ صحیح نہیں ہے، جیسا کہ اس کے پہلے عرض کیا جا چکا ہے۔ اللہ اعلم۔